نعمتیں بانٹتا جس سمت وہ ذیشان گیا، نعمتیں بانٹتا جس سمت وہ ذیشان گیا، ساتھ ہی من رحمت کا قلمدان گیا، ساتھ ہی منشی رحمت کا قلمدان گیا، لے خبر جلد کے غیروں کی طرف گیا، مدد کو دیکھ کر کہتا ہے میرے مولا تیرے آقا تیرے قربان گیا، دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے مامور رہا، دل ہے وہ دل جو تیری سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا، سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا، آج لے قیامت میں اگر مان گیا، پھر نہ مانے ہرگز، پھر نہ مانے سن لے، پھر نہ مانے کہ قیامت میں اگر مان گیا، ابھی ابھی نکاح کے خطبے میں ایک آیت سنی آپ نے اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو جیسا اس سے ڈرنے کا حق ہے، ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اور ہرگز نہ مرنا مگر مسلمان ہو کر، اللہ فرماتا جب میری بارگاہ میں آنا تو ایمان لے کر آنا، ایمان کے بغیر نہ آنا، جب میری بارگاہ میں آنا تو ایمان کے ساتھ آنا، اے امام اے بریلی کے تاجدار کوئی شارٹ کٹ بتائیں، کوئی راستہ بتائیں ایسا کہ دنیا سے جائیں تو ایمان سے جائیں، امام کہتے ہیں میں بتاتا ہوں بڑا آسان راستہ گئے، ہم نے کہا حضور فرمائیے، کہتے ہیں سنو انہیں جانا انہیں مانا Oh,
للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان تم نہیں چلتے تم ہی نہیں چل رہے سارا تو سارا گیا تم نہیں چل تیرا جانو دل شوقت سب تم دین پہنچے تم نہیں چل تیرا سا راتوں سارا